हेलो व्हाट्सअप गाइस, दिस इज़ दी जावा प्लेसमेंट कोर्स। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस कितने किस्म के होते हैं। तो फर्स्ट वाली वीडियो में हमने बात की थी कि टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस कितने किस्म की होती हैं, लेकिन वहाँ पे हमने डिस्कस किया था सिर्फ क्यूरी लैंग्वेजेस तक। तो आज हम 4 लैंग्वेजेस को डिस्कस करने वाले हैं, इनका यूज़, इनकी एग्जांपल, इनके प्रोजेक्ट्स के बारे में कि इनका यूज़ कहाँ पर होता है और इसमें प्रोजेक्ट किस किस्म के बनते हैं। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं जो कि पहली वाली वीडियो में हमने पढ़ा था। फर्स्ट वाली वीडियो में हमने देखा था कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं। टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस में फर्स्ट जो टाइप आती है वो आती है हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। उसके अंदर हमने डिस्कस किया था कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कौन कौन सी होती हैं। इसमें हमारे पास बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, लेकिन हमने ये लिखी थी कि इसमें C++, जावा, पाइथन, C# वगैरह इसमें आती हैं। और बेसिकली इनका यूज़ किस लिए होता है, ये हमारे पास यूज़ इनका होता है लॉजिक बिल्डिंग के लिए, कि हमें लॉजिक बनानी आ जाए। तो इनका यूज़ इसलिए होता है। इसमें प्रोजेक्ट किस किस्म के बनते हैं, इसमें प्रोजेक्ट्स बनते हैं डेस्कटॉप एप्लीकेशन, जिसको हम बोल देते हैं स्टैंड अलोन एप्लीकेशन। जिस तरह की हमने विंडो में देखते हैं कि इसमें नोटपैड या फिर नोटपैड प्लस प्लस, VLC प्लेयर, ये सब जो बने होते हैं ये हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की मदद से बने होते हैं। ये हमने फर्स्ट टाइप डिस्कस की थी। उसके बाद हमने डिस्कस किया था कि क्यूरी लैंग्वेजेस क्या होती हैं। इसमें हमारे पास जो एग्जांपल्स आ जाती हैं वो आती हैं SQL, PL SQL, ओरेकल, ETC। और इनका यूज़ किस लिए होता है, डेटाबेस को स्टोर करने के लिए। अगर हम बात करें, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये हमारे पास MySQL ये एक क्यूरी लैंग्वेजेस है, बल्कि ये एक क्यूरी लैंग्वेजेस नहीं होती। ये हमारे पास एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि क्यूरी लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। इनका यूज़ हमने देख लिया कि इसमें MySQL में SQL का कोड करते हैं। उसके बाद ओरेकल होता है एक डेटाबेस, और एक MongoDB होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन ये फेमस हैं। जब भी हमने डेटा को टेबुलर फॉर्म में और ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में डेटा को स्टोर करना है तो हम डेटाबेस को यूज़ करते हैं। उसके बाद हमारे पास एक आती है टाइप मार्कअप लैंग्वेजेस में हमारे पास एग्जांपल्स कौन सी आती हैं, ये हमारे पास आता है HTML, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। उसके बाद हमारे पास DHTML, XML, XHTML एक्सेट्रा। इसके अलावा और भी बहुत सारी होती हैं। यहाँ पर हमने जो लिखी हैं वो जो फेमस हैं वो हमने यहाँ पर लिखी हैं। और इनका यूज़ किस लिए होता है, यूज़ हमारे पास होता है फ्रंट एंड पार्ट को डिज़ाइन करने के लिए। जैसा कि हमने कोई भी वेबसाइट बनानी होती है तो उसमें हम क्या करते हैं कि सबसे पहले जो हमें लैंग्वेजेस आनी चाहिए वो हमारे पास HTML होती है। HTML क्या होती है कि किसी भी पार्ट का हमने कोई भी ढांचा तैयार करना है तो हम HTML का यूज़ करते हैं। इसीलिए मोबाइल में अगर देखें तो उसमें XML का यूज़ होता है। अगर हम C# में जाएं, WPF में, वहाँ पर भी XML का यूज़ होता है। तो इसमें हमने देख लिया कि मार्कअप लैंग्वेजेस किस लिए होती हैं। ये हमारे पास होती हैं फ्रंट एंड पार्ट को डिज़ाइन करने के लिए। अब हम फोर्थ टाइप्स को देखते हैं। फोर्थ टाइप्स हमारे पास किस लिए होती है, ये हमारे पास होती है, अगर इसमें हम देखें तो ये हमारे पास 2 टाइप्स की आ जाती है। एक आती है क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज, एक आती है सर्वर साइड। क्लाइंट साइड की अपना एक काम है और सर्वर साइड का अपना एक काम है। एग्जाम्पल में अगर देखें तो इसमें जो लैंग्वेजेस आती हैं जावास्क्रिप्ट, VB स्क्रिप्ट। VB स्टैंड फॉर विजुअल बेसिक स्क्रिप्ट। तो इसका यूज़ किस लिए होता है, यूज़ हमारे पास इसका बेसिकली होता है वैलिडेशन के लिए। कोई भी हमने फॉर्म बनाना होता है तो वहाँ पे हमारे पास एक वैलिडेशन होती है। तो वैलिडेशन जहाँ पर भी करनी होती है वहाँ पे हमारे पास ये लैंग्वेजेस आती हैं। अब हम देखते हैं कि सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस क्या होती हैं। तो अगर यहाँ पर हम देखें इसकी एग्जांपल्स में PHP, सर्वलेट, JSP और पाइथन। यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं JSP एंड सर्वलेट, ये एडवांस जावा का पार्ट आ जाता है।
اور جو ہم نے پیچھے یہاں پہ ڈسکس کیا تھا، یہاں پہ ہمارے پاس آتی ہے کور جاوا، یہاں پہ ایڈوانس جاوا نہیں، یہاں پہ ہم فنڈامنٹلز پڑھتے ہیں، یہاں پہ کوئی بھی ایڈوانس جاوا ہمارے پاس نہیں ہوتی، لیکن جو یہاں پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں یہاں پہ ہمارے پاس آتی ہے ایڈوانس جاوا۔ اور پائتھن کی بھی اگر ہم بات کریں، پائتھن بھی یہاں پہ ایڈوانس پائتھن ہی آتی ہے۔ یوز اس کا اگر ہم دیکھیں، جو کہ سرور کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہے اور جو کلائنٹ سرور آرکیٹیکچر پر کام کرتی ہے، ان کو ہم سرور سائڈ سکرپٹنگ لینگویجز بولتے ہیں۔ اب ہم نے 4 ٹائپس ڈسکس کر لی۔ فرسٹ میں ہم نے دیکھا تھا کہ پروگرامنگ لینگویجز، سیکنڈ میں ہم نے دیکھا کہ کیوری لینگویجز کیا ہوتی ہیں، ان کا یوز کیا ہوتا ہے اور ان میں کون کون سی لینگویجز آتی ہیں۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مارک اپ لینگویجز کون سی ہوتی ہیں۔ مارک اپ لینگویجز پڑھنے کے بعد اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے پاس سکرپٹنگ لینگویجز کون سی ہوتی ہیں۔ سکرپٹنگ لینگویجز میں ہمارے پاس ہم نے 2 ٹائپس ڈسکس کی، ایک ہمارے پاس ہوتی ہے کلائنٹ سائڈ سکرپٹنگ لینگویج اور ایک ہمارے پاس ہوتی ہے سرور سائڈ سکرپٹنگ لینگویجز۔ سرور سائڈ بھی ہم نے دیکھ لی، کلائنٹ سائڈ بھی دیکھ لی۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں ٹیکنالوجیز۔ ان لینگویجز کے علاوہ کچھ ہوتی ہیں ہمارے پاس ٹیکنالوجیز۔ ٹیکنالوجیز میں ہمارے پاس کیا چیز آ جاتی ہے؟ سی ایس ایس، ایجیکس، جے کیوری۔ اب ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ سی ایس ایس، ایجیکس یا جے کیوری کو ہم نے لینگویجز کے اندر کیوں نہیں ڈسکس کیا؟ اس لیے کیونکہ سی ایس ایس جو پارٹ آتا ہے ہمارے پاس، یہ آتا ہے ڈیزائننگ کے لیے۔ اگر آپ نے ویب ڈیولپمنٹ کی ہو تو اس میں جو سی ایس ایس پارٹ ہوتا ہے، ایچ ٹی ایم ایل پارٹ کو ڈیزائن کرنے کے لیے ہمارے پاس سی ایس ایس کا یوز ہوتا ہے۔ اس کو سٹائلنگ کرنے کے لیے، اس کے پارٹ کو خوبصورت بنانے کے لیے ہمارے پاس سی ایس ایس کا یوز ہوتا ہے۔ اگر ہم ڈسکس کریں جے کیوری کا، تو جے کیوری بیسیکلی ہمارے پاس یوز ہوتی ہے اینیمیشن کے لیے۔ اور ایجیکس کی اگر ہم بات کریں، ایجیکس ہمارے پاس ہوتا ہے پیج کو بنا ریفریش کیے ڈیٹا بیس کے ساتھ ہمارا انٹریکٹ کروا دیتا ہے، اور وہ ہوتا ہے ایجیکس۔ اب ہم نے ٹیکنالوجیز کو ڈسکس کر لیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کور جاوا میں ہمیں کون کون سا پارٹ آنا چاہیے، ایڈوانس جاوا میں، اور ہمیں کون کون سی ٹیکنالوجیز آنی چاہیے اور پروگرامنگ لینگویجز۔ اوپر جو ہم نے ڈسکس کیا تھا، سی، سی پلس پلس، جاوا، پائتھن، سی شارپ، ان میں سے ایک لینگویج آپ کو آنی چاہیے۔ تو یہاں پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں جاوا کو، تو ہم جاوا کے پارٹ کو ہی یہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آ جاتا ہے کور جاوا۔ کور جاوا کیا ہوتی ہے؟ کور جاوا ہمارے پاس ہوتی ہے کہ بیسک کام کرنا، کہ بیسک اس میں کیا کیا چیزیں آ جائیں گی، ایف، فار لوپس، اوپس آ جائے گی، انہیریٹنس جس میں ہوتی ہے، پولیمارفزم، اس کے بعد انکیپسولیشن، ایبسٹریکشن، انٹرفیس، یہ ہمارے پاس او کے کنسیپٹ آ جائیں گے، ایکسیپشنل ہینڈلنگ، ملٹی تھریڈنگ۔ اس طرح کے پارٹس ہم فنڈامنٹل ڈسکس کرتے ہیں کور جاوا کے اندر۔ ہمارے پاس جو سیکنڈ میں آتا ہے وہ ہمارے پاس آتا ہے ایڈوانس جاوا۔ ایڈوانس جاوا میں ہمارے پاس ہم ڈسکس کرتے ہیں، ویسے اس کے بہت سارے ہوتے ہیں، سرولیٹ، جے ایس پی، اس کے اندر فریم ورکس آ جاتے ہیں، اسپرنگ، ہائبرنیٹ، یہ ہم ایڈوانس جاوا میں ڈسکس کرتے ہیں۔ تھرڈ جو آپ کو چیز آنی چاہیے وہ آتا ہے ایک کیوری لینگویجز کا آنا۔ کیوری لینگویجز کا آنا اس لیے ضروری ہوتا ہے کیونکہ ہم جب بھی اپنے ڈیٹا کو سٹور کر کے رکھنا چاہتے ہیں، کوئی بھی یوزر آتا ہے اس کا ریکارڈ ہم سٹور کر کے رکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ہمارے پاس کیوری لینگویجز کا آنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں کیوری لینگویجز کا آنا ضروری ہے۔ اس کے بعد ہمیں ایکس ایم ایل کا آنا چاہیے، ایچ ٹی ایم ایل کا آنا چاہیے اور جاوا اسکرپٹ کا آنا چاہیے۔ یہ ہمارے پاس جو آ جاتا ہے پارٹ ڈیزائننگ کے لیے۔ اس کے بعد جو ہم نے پیچھے سیکنڈ پارٹ میں ہم نے ڈسکس بھی کر لیا تھا کہ فورتھ پارٹ میں کہ جاوا کے فریم ورکس ہمیں آنے چاہیے۔ فریم ورکس میں ہمارے پاس اسپرنگ اور ہائبرنیٹ ہوتا ہے۔ فریم ورکس ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ بلٹ ان اس میں چیزیں ہمیں دی ہوتی ہیں، کوئی بھی امپلیمنٹیشن پارٹ ہمیں نہیں کرنا ہوتا۔ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ فریم ورکس میں جو بھی چیز دی ہے ڈائریکٹلی ان کو یوز کر لیتے ہیں، اور جب ان کو یوز کر لیتے ہیں تو ہمارا کام ہو جاتا ہے، اس میں ہمیں کوڈ نہیں کرنا پڑتا۔ تو جاوا کی فریم ورکس ہمیں آنے چاہیے۔ تو
اس کے آگے نیکسٹ ویڈیو میں ہم سٹارٹ کرنے والے ہیں کہ جاوا کا انٹروڈکشن اور اس کی مین ٹیکنالوجیز کے بارے میں. تھینک یو.